لبيك يا حسين لبيك يا حسين. میں ان بچوں جوانوں سے ایک جملہ اور کہوں جو ہمارے ہاں ایک الجھن کا سبب ہے ہمارے معاشرے میں، اور وہ ہے سلیقے کا فقدان، حکمت اور دانائی کا فقدان. بڑے بڑے دانشور لوگ آپ کو ملیں گے، بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ ملیں گے، مگر ان کے یہاں سلیقے کا فقدان پایا جاتا ہے، اور بہت کم پڑھے لکھے لوگ آپ کو ملیں گے جن کے یہاں سلیقہ پایا جاتا ہے. تو جو سلیقہ مند لوگ ہیں نا، سلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد، جو سلیقہ مند لوگ ہیں ان کی رفتار خدمات کے رستے میں بھی اور معاشرے کو سکون پہنچانے کے حوالے سے بھی اور اپنے حوالے سے بھی، ان کی خدمات زیادہ نظر آنے والی ہوتی ہیں، محسوس کی جانے والی ہوتی ہیں، کامیاب ہوتی ہیں، صحیح ہوتی ہیں. اور جو سلیقہ مند نہیں ہے ان کے ہاں نقصان اپنا بھی ہوتا ہے اور ان کی وجہ سے دوسروں کو بھی نقصان ہو رہا ہوتا ہے. تو جس طرح گھر کے اندر خواتین سلیقہ شعاری کا مظاہرہ کرتی ہیں، ایسے ہی ہر شخص کو اپنی زندگی میں سلیقہ شعار ہونا ہے. جب ہر کام میں سلیقہ شعار ہونا ہے تو پھر عبادت میں بھی سلیقہ مند ہونا ہے. یہ عبادت میں سلیقہ مندی کو توجہ چاہوں گا، یہ عبادت میں سلیقہ مندی کو ہی سیرت مصطفیٰ پہ عمل کہا جاتا ہے. یہ نبی نے سلیقہ مندی عطا کی ہے، ایسے کرو ایسے کرو یہ کرو ایسے کرو، نبی کا دیا ہوا سلیقہ ہے کہ جسے اسلام کہا جاتا ہے. اسلام نبی کا دیا ہوا سلیقہ ہے، لہذا اگر آپ چاہتے تو آزادی سے کہہ دیتے کہ اللہ کی بس عبادت کرو، مگر نہیں، جیسے میں کر کے دکھاؤں ایسے کرو.